जी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। तो आज मैं विजिट करवाऊंगा आपको F8 सेक्टर का। उसके अंदर सारी साइजेस के बारे में जो जो घरों के साइजेस हैं और उधर का कमर्शियल भी दिखाऊंगा कि कमर्शियल में क्या क्या चीज़ें कितने की बिक रही हैं और क्या अवेलेबिलिटी है। तो उन चीज़ों का विजिट करवाऊंगा आपको। और हाँ, एक चीज़ और, आज हम थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे फैसल टाउन 2 के हवाले से भी। फैसल टाउन 2 में ओ ब्लॉक में डेवलपमेंट तेजी से जारी है और काम जोरों शोर से चल रहा है उसमें, तो उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो आपने वीडियो को पूरा देखना है एंड तक, ताकि पूरी इंफॉर्मेशन आपको मिल सके। और बाकी फैसल टाउन की क्या पोजीशन है, मतलब क्या उसमें डेवलपमेंट चल रही है, इंस्टॉलमेंट पे उसमें चीज़ें अवेलेबल हैं। अगर आपने अपनी मर्जी और मंशा से लेनी है, हम आपको फोर्स नहीं करेंगे कि आपने लाजमी उधर प्लॉट लेना है या नहीं लेना। ये भी नहीं कहेंगे कि मत लें और ये भी नहीं कहेंगे कि आप फौरन से जाके ले लें। मैं उसके अच्छे और बुरे, प्लस और माइनस पॉइंट दोनों आपको बता दूंगा, बाकी आप लोगों की मर्जी। और दूसरा, न्यू ब्लू एरिया जो है, उसमें इंस्टॉलमेंट पे अपार्टमेंट, ये CDA की मतलब है जगह है और हार्ट ऑफ इस्लामाबाद है। तो उसमें अपार्टमेंट्स वगैरह इंस्टॉलमेंट्स पे हैं। उसकी प्राइसेस भी बताऊंगा कि क्या प्राइसेस हैं। प्राइसेस उसकी ज़्यादा है, ये मैं पहले बता दूं, काफ़ी वीडियोस मैंने उसकी लगाई हुई हैं और इस वीडियो में भी मैं आपको दिखा दूंगा। जो लोग अभी ये वाली वीडियो देख रहे हैं तो उनके लिए ये मैं थोड़ा सा उधर का भी क्लिप डाल दूंगा, दिखा दूंगा वो एरिया भी। तो उसमें इंस्टॉलमेंट पे चीज़ें हैं, फ्लैट्स वगैरह, ऑफिसेज वगैरह। तो अगर उसमें आप विलिंग हो और आपका बजट हो तो इंशाल्लाह उसमें हम आपको एक अच्छी डील करवा के दे देंगे। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन से जाके इसको सब्सक्राइब कर लें। रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, पता नहीं क्या वजह है, शायद हम में कोई कमी कोताही है या मैं सच्ची बातें करता हूँ, इस वजह से लोग मुझे शायद नहीं पसंद करते, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे। तो रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑल पे रखा करें, ताकि अगर आप नोटिफिकेशन ऑल होगा तो जो भी हमारी वीडियो अपलोड होगी तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। उसका ये फायदा है। तो अभी चलते हैं F8 की तरफ और रास्ते में डिस्कशन करेंगे फैसल टाउन 2 और फिर आपको न्यू ब्लू एरिया का भी विजिट करवाते करवाते F8 चलते हैं। तो चलते हैं। अच्छा जी, तो फैसल टाउन 2 के हवाले से हम डिस्कस करने जा रहे हैं। फैसल टाउन 2 में ओ ब्लॉक जो तेजी से, मैंने जैसे कि इनिशियल में बता दिया था कि डेवलपमेंट उसमें जारी सारी है। इसकी जो लोकेशन आती है, ठलिया इंटरचेंज के पास इसकी लोकेशन आती है। बिल्कुल ये फ्यूचर में आप कह सकते हो कि ये ऑलमोस्ट न्यू एयरपोर्ट जो है इस्लामाबाद का, उससे ऑलमोस्ट कोई 8 या 10 मिनट या 15 मिनट मैक्सिमम आप जेन में रख लें, तो इतने फासले पे होगा। थोड़ा सा हदूद अरबा भी समझा दूं आपको, तो इस्लामाबाद से जैसे ही आप निकलते हैं और आपकी फेसिंग होती है लाहौर की तरफ, तो थोड़ा सा कोई 7-8 किलोमीटर आप आगे जाएंगे तो लेफ्ट साइड पे आपके आ जाएगा ठलिया इंटरचेंज। उससे आप जैसे ही ड्रॉप होंगे, तो अभी तो फिलहाल इसका रास्ता नहीं है, क्योंकि फ्यूचर में कहते हैं कि इधर इंटरचेंज बनेगा और उससे ही बिल्कुल डायरेक्ट अप्रोच हो जाएगी। तो फिलहाल जो है, फिलहाल के लिए जो अगर आप जाके देखना चाह रहे हैं, तो ये ऑलमोस्ट उधर से आप उतरेंगे ठलिया इंटरचेंज से, फिर थोड़ा सा मतलब ठलिया की तरफ, तो उधर से फिर आप सर्विस रोड ज्वाइन कर लेंगे, जो मोटरवे के साथ साथ सर्विस रोड चलती है। तो उस रोड से होते हुए आप न्यू रिंग रोड के ऊपर पहुंच जाएंगे, जहां पे इंटरचेंज बनना है। बकौल मतलब लोगों के कि इधर इंटरचेंज बनेगा, बनेगा या नहीं बनेगा वो तो बाद की बात है, क्योंकि जब बन जाएगा तो फिर सबको दिख जाएगा। तो उसमें ये है कि आप उससे उतरेंगे तो आप के करीबी बस बिल्कुल वो ओ ब्लॉक है जिसमें डेवलपमेंट चल रही है। अच्छा, अब मतलब लोग वीडियोस नेगेटिव और पॉजिटिव भी लगाते हैं, तो मैं मतलब ये नहीं कि नेगेटिविटी फैला रहा हूँ, पर इसमें बस मेरे कुछ सवाल हैं जो मेरे जहन में, आपने कमेंट्स में मुझे बताने हैं कि आया ये सही है या गलत है। तो पहला मेरा सवाल तो ये है,
بنتا بھی ہے، آپ لوگوں کے بھی ذہنوں میں آئے گا کہ اس کا این او سی ہے یا نہیں ہے. فیصل ٹاؤن 2 کی میں بات کر رہا ہوں، اوور آل سارے کی. تو فیصل ٹاؤن 2 کی ابھی تک این او سی کلیئر نہیں ہے. اس کا جواب یہ ہے. اچھا، اس کے بعد یہ ہے کہ چلے او بلاک تیار ہو گیا، تو ابھی تو رنگ روڈ بنا نہیں ہے نا، تو ہم لوگوں نے جانا کہاں سے ہے؟ چلیں اگر وہ لائک سپوز ڈیولپ ہو بھی گیا تو ادھر آیا لوگ رہ سکتے ہیں یا نہیں رہ سکتے؟ یہ میرا سب سے بڑا سوال ہوگا. کیونکہ دیکھیں، آپ جہاں رہ رہے ہو تو ادھر آپ کو ہاسپٹل، اسکول اور ان چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے، مارکیٹس کی قریب ترین. آپ ادھر کیسے رہو گے؟ مطلب باقی یہ تقریباً جو فیصل ٹاؤن 2 کا ٹوٹل جو رقبہ بتایا جا رہا ہے تو یہ 1 لاکھ کنال پر محیط سوسائٹی ہے. تو اگر لائک سپوز یہ او بلاک ہوگا تو زیادہ سے زیادہ 5-7 ہزار کنال کا ہوگا. تو چلیں وہ ڈیولپ ہو گیا، پھر اس میں مارکیٹ، سکولز اور ان چیزوں کی کیا سچویشن ہوگی؟ میرے خیال سے وہ پاسبل نہیں ہوگا کہ ادھر کوئی گھر بنا سکے. دوسرا، یہ جو بلاک ہے یہ کیش پیمنٹ پہ دینے جا رہے ہیں. ویسے جو ان کی پرائس رکھی ہوئی ہے، اور سنا ہے کہ اپریل کے کوئی مڈ تک اس میں ڈسکاؤنٹ چل رہا ہے، تو کوئی 27,90,000 روپے میں اس کو ڈسکاؤنٹ پہ دے رہے ہیں. ویسے اس کی جو پرائس ہے وہ آلموسٹ تقریباً 37-37.5. وہ میں پرائس لسٹ لگا دوں گا اپنے ویڈیو کے اوپر، تو وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اوورسیز بلاک کے حوالے سے بھی پرائس لسٹ لگا دوں گا، وہ انسٹالمنٹ پہ اویلیبل ہے. تو بہرحال این او سی بھی نہیں ہے، اس میں آپ رہ بھی نہیں سکتے. تو اس سے بہتر دیکھیں، اگر آپ ابھی نان پوزیشن ایش پہ اگر او بلاک میں آپ جاتے ہو تو آپ کو میرے خیال سے 28-30 لاکھ روپے کا فیصل ہلز کے اندر، جس کے این او سیز وغیرہ بھی ہیں اور ساری چیزیں اویلیبل ہیں، اس کے سی بلاک میں آپ کو 5 مرلے کا پلاٹ کیش پہ 28 سے 30 لاکھ روپے یا 32 لاکھ روپے کا مل جائے گا. تو میرے خیال سے پھر وہ بہتر ہے فیصل ٹاؤن 2 کے حوالے سے کہ آپ اس میں بکنگ کریں، اور مطلب لوگ آپ کو موٹیویٹ کریں گے کہ بکنگ کر لیں، یہی موقع ہے اور یہ ڈبل ہو جائیں گے، ٹرپل ہو جائیں گے. تو ایسی کوئی کہانی نہیں ہے، آپ کو پھر بھی مل جائے گا، کیونکہ آلریڈی جو پلاٹس بک ہوئے ہیں انسٹالمنٹ پہ، تو وہ ابھی جتنے میں بک ہوئے تھے اور جو ڈسکاؤنٹ وغیرہ ہمارے پیٹی بھائیوں نے لیے تھے اس سے بھی نیچے وہ بک رہے ہیں. تو بہرحال ویسے وہ اوور آل پراپرٹی کے حالات بھی اسی طرح ہے. تو باقی یہ ہے کہ او بلاک میں اگر آپ بکنگ کرتے ہو تو اپنی مرضی سے کر لو. اگر پھر بھی ہم بھی کام کرتے ہیں، اس کا ایسا نہیں ہے کہ ہم نہیں کرتے، پر یہ ہے کہ بتا کے کام کرنا چاہیے، اگلے کو کلیئرٹی ہو کہ یہ سچویشن ہے، نہ کہ میں اس کو کہوں سال بعد یا 6 مہینے بعد یا 2 سال بعد پرائسز ڈبل ہو جائیں گی. تو ایسی کوئی سٹوری نہیں ہے، ٹائم لگے گا اس میں. ہاں، فیصل ہلز میں آپ لوگ پلاٹ لے لیں، وہ پھر بھی کم از کم پوزیشن پلاٹ، چیدہ چیدہ گھر بھی بنے ہوئے ہیں. تو یہ چیز ہے اس میں. میرا کام تھا پلس مائنس پوائنٹ بتانا آپ کو بتا دیا. اچھا، اب چلیں گے بلو ایریا کی طرف. تھوڑا سا میں بلو ایریا کا بھی آپ کو وزٹ کروا دوں. ادھر انسٹالمنٹ پہ جو اپارٹمنٹ ہیں ان کی پرائسز میں بتاتا جاؤں ساتھ ساتھ کہ اس میں کیا ہیں وہ مہنگے. تو یہ ویو دیکھیں، ویسے یہ درختوں کا کافی خوبصورت ویو ہے. اچھا، اس کی جو پرائسز ہیں، اس کی ٹوٹل پرائس کے بارے میں بات نہیں کروں گا، اس کی ڈاؤن پیمنٹ کے بارے میں بتا دوں گا، اور اس کی جو قیمت ہوگی پر سکوئر فیٹ. تو اس کی پرائس ہے پر سکوئر فیٹ. ادھر جو آپ کو اپارٹمنٹ ڈفرینٹ کیٹیگریز ہوں گی نا، اس میں یہ ہوگا، دیکھیں فرنٹ سائڈ پہ جو اپارٹمنٹ آئے گا یا آفس آئے گا تو اس کا الگ سے ریٹ ہوگا. پھر اندر کی طرف جو ہوگا، پھر فلور وائز، پھر یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں اس میں. تو جو میں رفلی آپ کو اس کی پرائس بتا دوں، پر سکوئر فٹ اس کے جو ریٹ ہوگا وہ تقریباً 60-65 ہزار روپے سے شروع ہو کے تو آلموسٹ جاتا ہے راؤنڈ اباؤٹ کوئی 90-95 ہزار روپے پر سکوئر فٹ کے حساب سے. یہ سامنے جو آپ کو بلڈنگ دکھ رہی ہے تو یہ نیو بلو ایریا کا علاقہ آ گیا ہے.
اور اس کی لوکیشن میں تھوڑی سمجھا دوں، باقی ویڈیوز میں بھی میں نے سمجھائی ہوئی ہے، پر بہرحال یہ لیفٹ کی طرف F10 کی طرف راستہ جاتا ہے، اور یہ اسٹریٹ جو ہے آپ کا ریڈ زون کی طرف، یہ اسٹریٹ روڈ پرانے بلو ایریا سے ہوتے ہوئے F6 F7 کے قریب سے گزرتے ہوئے آپ کو سیدھا کنیکٹ کرے گی ریڈ زون کے ساتھ، یہی روڈ۔ اس پہ سینٹورس بھی پڑتا ہے۔ یہ جو سامنے آپ کو بلڈنگز وغیرہ بنی ہوئی نظر آ رہی ہیں، تو اس میں تو آپ کو خیر کیش پیمنٹ پہ آپ کو چیزیں ملیں گی، انسٹالمنٹ پہ نہیں ملے گی۔ اور یہ اس سے اگلی جو مطلب اسٹرکچر وغیرہ کھڑے ہیں، تو اس طرح کی بلڈنگز میں آپ کو انسٹالمنٹ پہ چیز مل جائے گی۔ اور یہ اس کے بالکل اپوزٹ، یہ لیفٹ سائڈ پہ تو یہ F9 پارک ہے، جس کو فاطمہ جناح پارک بھی کہا جاتا ہے۔ اصل میں یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے، تو بار بار میں اپنی ویڈیوز میں اس کا ذکر لازمی کرتا ہوں، تاکہ آپ لوگ اس کو اگر ابھی پرچیز کرتے ہیں، اگر آپ کا بجٹ ہو، یہ چیزیں جو ہے نا، یہ سستی چیزیں نہیں ہیں کہ آپ سمجھیں کہ کروڑ روپے میں مجھے اپارٹمنٹ مل جائے گا اور 1.5 کروڑ میں۔ کیونکہ دیکھیں، اگر 1,000 اسکوائر فٹ کا بھی اپارٹمنٹ ہو، اور اگر ہم منیمم 60,000، جو کہ ملتا نہیں ہے 60,000 پر اسکوائر فٹ، تو اگر 60,000 پر اسکوائر فٹ کے حساب سے بھی کیلکولیٹ کریں تو 6 کروڑ روپے کا ہو گیا، جس کے آپ 35% ڈاؤن پیمنٹ کریں گے، اور باقی 1.5 سال یا 2 سال کی انسٹالمنٹس پہ آپ کو مل جائے گا۔ تو ابھی چلتے ہیں F8 کی طرف، لیفٹ پہ F9 پارک، اور ادھر ایک نیا انڈر پاس بن گیا ہے، تو اس سے نیچے سے ہم جائیں گے، کیونکہ ادھر سے تھوڑا سا لمبا پڑ جائے گا۔ یہ NDU یونیورسٹی کی طرف، اور ایئر یونیورسٹی، اور بحریہ یونیورسٹی، PF ہاسپٹل، اور پھر F6 F7 کی طرف مرگلہ روڈ بھی جاتی ہے۔ تو ہم نے جانا ہے اسٹریٹ جائیں گے سینٹورس کی طرف، تو سینٹورس سے پہلے ایک اندر راستہ جاتا ہے، تو ادھر سے پھر فردر میں آپ کو سمجھاؤں گا۔ ابھی یہ جو لیفٹ سائڈ پہ روڈ جا رہی ہے انڈر پاس کو کراس کرتے ہوئے نکلنے کے لیے، تو یہ سری نگر ہائی وے کی طرف راستہ جاتا ہے۔ ادھر سے آپ G8 اور G9 کو بھی کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ باقی اگر کسی CDS سیکٹر کے حوالے سے آپ کی کوئی کوئریز ہوتی ہے، سوسائٹیز کے حوالے سے کوئی کوئریز ہے، یا آپ کسی جگہ کی ویڈیو دیکھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ کمنٹس میں ہمیں لازمی بتائیے گا، تو انشاءاللہ ہم اس جگہ کا بھی وزٹ کروا کے دے دیں گے آپ کو۔ E7 ہو گیا، F7 ہو گیا، F8 ہو گیا، F10 F11 ہو گیا، C14 15 16 ہو گیا، CDA کے جو یہ سیکٹرز ہیں، F14 F15 ہو گیا، اس کے بارے میں کوئی کوئریز ہو، یا کوئی ویڈیو دیکھنا چاہ رہے ہیں، یا کوئی اور سوسائٹی یا سیکٹر کی DHA وغیرہ کی کوئی انفارمیشن لینی ہے، تو آپ کمنٹس میں ہم سے پوچھ لیا کریں، ہم انشاءاللہ آپ کو رسپانس کریں گے۔ تو یہ ابھی ہم ادھر سے F8 کے اندر انٹر ہو گئے ہیں، تو یہ جو سامنے آپ کو ایریا نظر آ رہا ہے، تو یہ F8-1 کا ایریا ہے۔ تھوڑا سا ادھر سے میں لیفٹ ہو جاتا ہوں تو ایزی ہو جائے گا آپ لوگوں کو سمجھانے میں۔ اچھا، تو بھائیوں، میں نے کہا آپ کو تھوڑا سا یہ F8-1 کی طرف سے پہلے انیشیل سٹارٹ لیتے ہیں نا، تو یہ F8-1 میرے رائٹ سائڈ پہ، اور وہ لیفٹ سائڈ پہ جو ہے مین ڈبل روڈ ہے، جو جوائن کرتی ہے، ڈائریکٹلی ہٹ کرتی ہے ایئر یونیورسٹی اور NDU یونیورسٹی کو، اور بحریہ یونیورسٹی کو بھی۔ اور یہ رائٹ سائڈ پہ ہمارے F8-1 کے گھر وغیرہ چل رہے ہیں۔ تو تھوڑا سا آگے جا کے مرکز کی طرف بھی چلتے ہیں، تو ساتھ ساتھ ڈسکشن کرتے ہیں اس کے پلاٹ سائزز کے حوالے سے بھی۔ تو اس میں جو پلاٹ سائزز ہیں 500 گز کے، جس کو 1 کنال کہا جاتا ہے، پھر اس میں تھوڑے سے اور ڈائمینشنز بھی ہیں، 533 گز، وہ تقریباً اس طرح ہوں گے کہ 40 بائی 120 یا 130 اس طرح بنتی ہے ڈائمینشن، وہ کیونکہ بائرفرکیٹ ہوئے تھے پلاٹ۔ بائرفرکیشن مینز کہ اس کو پلاٹوں کو 2 حصے میں کیا گیا ہوتا ہے، ان کو ڈیوائیڈ کر لیا گیا ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے 600 گز کے پلاٹس بھی ہیں اس میں۔ پلاٹس تو کم ہی ہیں، زیادہ تر گھر وغیرہ ہی ہیں، پرانے گھر، اور ان کو لوگ توڑوا کے نئے گھر بنا لیتے ہیں۔ اس کے بعد 1000 گز کے بھی ہیں ادھر۔ 1000 گز سے مراد ہے کہ 2 کنال کا جو سائز ہوتا ہے گھر، وہ بھی اویلیبل ہیں۔ پھر 1200 گز کے بھی ہیں، ڈفرینٹ مطلب ہے
साइजेस हैं इधर घरों के। तो एक रफली मैं इनकी प्राइसेस आपको बताता जाऊं। 500 गज का जो घर है, डिपेंड करता है लोकेशंस। इन सेक्टर्स में जो लोकेशंस हैं वो बहुत मैटर करती हैं। अब ये हमारे लेफ्ट साइड पे जो है ये F8-2 है, और ये राइट साइड पे वही F8-1। ये अभी हम दूसरी रोड पे आ गए हैं, जिसको पार्क रोड कहा जाता है। तो पार्क रोड के ऊपर है ये मस्जिद, आप देख सकते हैं, खूबसूरत मस्जिद। अच्छा, चलें डिस्कस करते हैं प्राइसेस के हवाले से। तो प्राइसेस इसकी जो है, 500 गज ऑलमोस्ट कोई 22-23 करोड़ रुपए से शुरू होके तो जाती है कोई 26-27-28 करोड़, 30-32 करोड़ रुपए। वो फिर डिपेंड करता है घर की कंडीशन पे भी। उसके बाद 600 गज का जो कनाल का या 20 मरला आप उसको कह सकते हैं। मैं थोड़ा सा ये F8-2 के अंदर भी आप लोगों को ले जाऊं। 20 मरला या 600 गज जिसको बोलते हैं, तो वो ऑलमोस्ट शुरू होता है कोई 23-24 करोड़ रुपए से शुरू होके तो 28-30 करोड़ रुपए तक। मतलब इस तरह फिर महंगा भी है, उसमें 35-36 करोड़ रुपए। वही वाली बात है कि घर की कंडीशन फिर क्या है। ये अब पार्क्स वगैरह इधर बने हुए हैं। ये F8-2 की गली है, एक खूबसूरत गली है ये, तो अच्छी गली है। इसी तरह मैं जैसे बता रहा था ना कि डिपेंड करते हैं लोकेशंस पे, सारा दारोमदार जो कीमतों का होता है, घर घर की पोजीशन पे, लोकेशन पे, ये सारा दारोमदार उसके ऊपर होता है। अच्छा जी, ये अभी हम मरकज की तरफ आ गए हैं। तो इसका मरकज, पहले इसमें कचहरी हुआ करती थी, तो वो उसकी वजह से थोड़ा सा ये डेड मरकज है। पर अब कुछ बेहतरी आ गई है, क्योंकि कचहरी इधर से G11 में बाकायदा उसकी अपनी बिल्डिंग बन गई है, तो वो उधर मूव हो गई है। ये अब इसका मरकज है। तो अब कोई बेहतरी इसमें आ रही है, पर ज्यादातर इसमें आपको हॉस्पिटल्स और डॉक्टर्स वगैरह के क्लिनिक्स वगैरह और वकला हजरात के जो ऑफिसेज हैं वो अभी भी आपको मिलेंगे। तो इधर एक कमर्शियल शॉप भी है हमारे पास फॉर सेल। उसका कोई 4 लाख रुपए किराया आ रहा है। तो अगर आप लोग विलिंग हो उसमें, तो आप राब्ता कर लें। तो बाकी तफसील मैं आपको बता दूंगा कि उसकी क्या सूरत हाल है। तो ये हमारा एक छोटा सा रिव्यू था F8 के हवाले से, और फैसल टाउन 2 के हवाले से भी डिस्कस किया। बाकी अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो व्हाट्सएप पे भी राब्ता कर सकते हैं, और कमेंट्स में भी हमें बता सकते हैं। और अगर हमारी वीडियोस में कोई इम्प्रूवमेंट आप चाहते हैं कि इसको इस तरीके से इम्प्रूव किया जा सकता है, तो अपने सजेशंस आप कमेंट्स में दे दिया करें। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक का बटन लाजमी दबाइएगा। तो अभी हम इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।